बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। खबरें ज़्यादा हैं इसलिए बहुत ज़्यादा तमहीद में नहीं पड़ता, सीधा टू द पॉइंट रहता हूँ। मैंने आपको बताना है कि जनरल बाजवा साहब ने नवाज शरीफ साहब को उनकी औकात बताई है, उनकी हद बताई है, उनकी कयूद बताई है और उनको बताया है कि हाँ वाकई इस्टेब्लिशमेंट के अंदर डिफरेंस है। नवाज शरीफ साहब के हवाले से और इमरान खान साहब के हवाले से दो बाकायदा तौर पर सोच ज़रूर पाई जाती है और उनको बताया कि आप जी हाँ ज़रा अपने ध्यान में रहें, नहीं तो ये हो सकता है। बहुत सी चीज़ें खुली हैं जी और बड़ी इंटरेस्टिंग ये पॉइंट है और मैंने आपके साथ बात करनी है। इमरान खान साहब को कोई ताज़ा ऑफ़र की गई है मुल्क से बाहर भेजने की, बिल्कुल फ्रेश ऑफ़र की गई है और उसकी तस्दीक या तरदीद क्या है उसकी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा नए जनरल साहब को, हाजिर सर्विस जनरल को एक नई जिम्मेदारी मिली है और बहुत अहम जिम्मेदारी मिली है और आज नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास भी है, उसकी भी चीज़ें बतानी है। बड़ी अहम इंफॉर्मेशन है जो आप तक पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सारे के सारे इवेंट बहुत ज़्यादा अहम है, कुछ तारीख से रिलेटेड है, कुछ हाल से रिलेटेड है, कुछ फ्यूचर से रिलेटेड है। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट ये करता हूँ कि अगर रोज़ चैनल देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्रिप्शन का बटन दबा देंगे तो मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी, जनरल बाजवा साहब सहाफ़ियों के ज़रिए ना एक चैनल को इस्तेमाल करते हैं, जहाँ एक चैनल ऑफ कम्युनिकेशन इस्तेमाल करते हैं। कभी जावेद चौधरी साहब होते हैं, कभी शाहिद मेतला होते हैं, कोई कोई होता है इस तरह के होते हैं और कभी कामरान शाहिद होते हैं। एक चैनल्स को इस्तेमाल करते हैं, उन चैनल के ज़रिए ना वो अनऑफिशियली रिस्पॉन्ड करते हैं जो उनके खिलाफ चल रहा हो या उनके हवाले से कोई बात हो। ज़्यादातर वो अपने को ही करते हैं नहीं तो। और बड़ी ख़तरनाक तस्वीर खींची है जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब ने और बल्कि नवाज शरीफ साहब को उनकी औकात में रहने की और उनकी औकात याद कराई है। अगर मैं जब उन्होंने ऑफिशियल किया तो मैं भी मुबैना कर देता हूँ इस बात को कह के, लेकिन मुझे नहीं पकड़ना, तो जो जो रावी है उसके ऊपर रहना चाहिए। तो सहाफ़ी शाहिद मेतला साहब कहते हैं कि मेरी जनरल बाजवा साहब से मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में मेरी गुफ्तगू हुई है और उनके ज़रिए उन्होंने बहुत सी बातें ऐसी की जो बाद में और भी खुल गई हैं, माजी का भी रिकॉर्ड दुरुस्त हो गया। वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब का कहना है कि नून लीग, अगर नून लीग जनरल बाजवा यानी बाजवा साहब एहतसाब की बात करेगी, यानी मेरे एहतसाब की बात करेगी, तो नवाज शरीफ को एक बार फिर बहुत बड़ी गलती होगी। ठीक है, जनरल बाजवा साहब ये कह रहे हैं। नवाज शरीफ ने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाकर भी बड़ी गलती की थी जिसका खुमियाजा उन्होंने भुगतना था। जनरल बाजवा कहते हैं कि नवाज शरीफ, मैं फिर बोल रहा हूँ शाहिद मेतला के थ्रू, जनरल बाजवा साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ फौज के खिलाफ बयानिया बनाएंगे तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर फौज के अंदर से दबाव बढ़ेगा कि देखें सर ये हमारे साबिक आर्मी चीफ से मुतलिक बात कर रहा है, देखें सर ये हमारे साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज से मुतलिक बात कर रहा है, ये इनके मुतलिक कर रहा है, ये इदारा इससे बदनाम हो रहा है। नवाज शरीफ एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ लेकर चलेंगे तो फौज में चंद अफराद भी, जो चंद अफराद हैं ना नवाज शरीफ साहब के हामी, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ हो जाएंगे। बड़ा क्लियर बता दिया जी कि वाकई फ़ौज के अंदर नवाज शरीफ साहब के हामी हैं। ओके, यानी ये तासुर दे रहे हैं कि जनरल आसिम नवाज शरीफ की हिमायत करते हैं। इसका यही मतलब है ना, उनके ऊपर दबाव बढ़ेगा। जनरल आसिम यानी इस वक्त नवाज शरीफ साहब की हिमायत कर रहे हैं और फिर चंद जो अफसरान हैं या चंद और अफराद हैं वो नवाज शरीफ की हिमायत तर्क कर देंगे, वो दबाएंगे। तो इसका मतलब वो ये बता रहे हैं कि जनरल आसिम नवाज शरीफ साहब की हिमायत करते हैं और वो जो खुलेआम बात साबित करें ना, और तो कुछ नहीं, वही कह रहे हैं। और ये भी बता रहे हैं कि इमरान खान के मुकाबले में नवाज शरीफ के हमायती इस वक्त ज़्यादा हैं फ़ौज के अंदर। अच्छा जी, वही वो जो सिलेक्टेड वाला नारा है वो प्रूव हो रहा है अकॉर्डिंग टू जनरल बाजवा साहब। ठीक है जी, कि इस बारी नवाज शरीफ साहब सिलेक्टेड है। बाजवा साहब कहते हैं कि इमरान खान के हामियों की जानिब से भी दबाव बढ़ेगा कि नवाज शरीफ की हमायत से पीछे हट जाएं। इमरान खान साहब के हामियों की तरफ से भी हामी, अच्छा ये भी जारी बात है, एक दूसरा हिस्सा होगा इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो इमरान खान साहब का हामी है। ठीक है जी, ये बाजवा साहब कह रहे हैं। मतलब बाजवा साहब पर तनकीद का जो दबाव है ना वो जनरल आसिम पर बढ़ेगा और फौज इस दबाव को कबूल नहीं करेगी। जनरल बाजवा साहब कह रहे हैं फौज इस दबाव को कबूल नहीं करेगी। नवाज शरीफ को फौज की मुखालफत का सामना करना पड़ेगा अगर उन्होंने इस्टेब्लिश मुखालिफ बयानिया बनाया, फिर फौज को अपनी पॉलिसी बदलना पड़ेगी। सिविलियंस को ये बात समझ नहीं आती कि फौज किसी सूरत में अपने साबिक आर्मी चीफ पर समझौता नहीं करती, उन पर तनकीद बर्दाश्त नहीं करती। सिविलियंस को ये बात समझ आ जानी चाहिए। और साथ साथ ये भी बता दिए मियाँ साहब कि आपकी हद क्या है, आपने अपनी ज़ुबान को
دھیان سے استعمال کرنے ہیں. آپ نے ایسا کیا تو آپ کے ساتھ ایسا ہوگا, آپ نے ویسا کیا تو آپ کے ساتھ ایسا ہوگا. ہر چیز جنرل باجوہ صاحب نے اپنی انسٹیٹیوشن کے حوالے سے, اپنی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے, موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار انہوں نے شاہد میں اطلاع کے ذریعے نواز شریف صاحب کو بتا دیا کہ اتنا اچھلنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنا پھدکنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کا اچھلنا ماضی میں جو تھا اس پہ بھی ہم رسپونڈ کر چکے ہیں, آپ کا پھدکنا حال میں جو تھا اور اب جو بیانیے میں ٹوسٹ مارا ہے وہ بھی ایسا ہی ہے. ہمیں سب معلوم ہے کہ آپ کتنا اڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا, سوشل میڈیا پہ کل سے ایک بہت بڑی خبر چل رہی تھی اور دیگر مین اسٹریم میڈیا نے بھی تھوڑی بہت چلائی اور سوشل میڈیا بھی چلائی تھی کہ محمد علی دورانی صاحب نا عارف علوی صاحب کے ذریعے اور اسد کیسر صاحب کے ذریعے نا عمران خان صاحب کو باہر بھیجنے کی کوئی ڈیل بنا رہے ہیں. تو محمد علی دورانی صاحب نے اس کی تردید کر دی ہے. انہوں نے کہا نہ ہی ایسی کوئی ڈیل ہے, نہ ہی عمران خان مانے گا اور نہ ہی اس کی پارٹی چاہے گی کہ عمران خان ملک سے باہر چلا جائے. آپ اندازہ لگا لیں عمران خان صاحب کو باہر بھیجنا کتنا ضروری ہے. اور پھر وہی بات ہوگی نا, شاید مقبولیت میں کمی ہو جائے کہ عمران خان صاحب جائیں گے تو مقبولیت میں کمی ہو جائے گی, اور نہیں تو وہی بیانیہ بنے گا کہ نواز شریف کی طرح بھاگ گیا ہے. اسی لیے بھیجنا ہے نا کہ عمران خان باہر چلا جائے, پھر یہ بیانیہ بنا دیا جائے کہ دیکھو بھاگ گیا ہے, تکلیف سے, جیل سے, تکلیف سے, اذیت سے, جو بھی چیز ہو, کیسز سے. تو محمد علی دورانی صاحب نے اس بات کو کلیئر کر دیا کہ نہیں, نہ عمران خان مانے گا نہ ہی ان کی پارٹی مانے گی عمران خان سے متعلق کہ وہ ملک سے باہر چلے جائیں. دوسرا, آرمی چیف نے 2 دن پہلے بات کی لیکن بات اب سامنے آئی ہے اور اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں پاکستان کے وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب. سرفراز بگٹی صاحب بتاتے ہیں کہ آرمی چیف نے کہا ہے کہ اسمگلنگ روکنے کے لیے اور کرپشن روکنے کے لیے, اسمگلنگ اور کرپشن میں جو بھی ملوث افسر ہوگا نا اس کا کورٹ مارشل ہوگا. ظاہری بات ہے فوجیوں سے متعلق کہہ رہے ہیں, فوجی افسران سے متعلق کہہ رہے ہیں, اس کا کورٹ مارشل بھی ہوگا اور اس کو جیل بھی ہو سکتی ہے. سرفراز بگٹی صاحب کہتے ہیں آرمی چیف نے جس میٹنگ میں یہ بات کی اس میٹنگ میں خود موجود تھا اور انہوں نے اس بات کا واضح طور پر اعلان کر دیا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ افسران کی نشاندہی ہوئی تھی. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اور ان کے خلاف اب کارروائی بھی ہوگی. ایک بات بتاؤں, عام طور پہ میں سرسری سے بتاتا ہوں, عام طور پہ نا یہ امیج بھی ہے, یہ امپیکٹ بھی ہے کہ بھائی افغانستان پہ تو فوج ہے, بارڈر پہ فوج نہیں تو ایف سی ہے یا لیویز ہے, کچھ بھی ہے, ان کا کمانڈنٹ وغیرہ فوجی افسر ہوتے ہیں نا. تو کہتے ہیں یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ کے بغیر نہیں ہو سکتا, یہ پولیس کا کام نہیں ہے اسمگلنگ روکنا. یہ کیسے ہو جاتی ہے تیل کی اسمگلنگ کہ جب کسی کو ہفتہ دیہڑی وغیرہ نہ جاری ہو, یہ پوری ایک چین نہ بنی ہو. تو یہ اقدام بڑا اچھا ہے کہ بھائی باقاعدہ کہہ دیا کہ اب اگر اب اسمگلنگ میں کسی افسر کا نام آئے, کچھ کے نام آئے ہیں جس سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ ود ان آرگنائزیشن اس پہ کام ہو رہا ہے, کہ اگر اب کسی کا نام آیا آج کے بعد, یا ایک اسٹل وارننگ بھی ہو سکتی ہے, تو نہ صرف اس کا کورٹ مارشل ہوگا بلکہ اس کو جیل بھی جانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. ادھر افغان شہریوں کی وجہ سے پاکستان میں اس وقت کافی مشکل ہے, جو بالکل غیر قانونی در موجود ہیں, اور ان کی نیشنلٹی بہت بڑا مسئلہ ہوا ہے. اور نیشنلٹی ظاہری بات ہے ایک ہی ادارہ دیتا, نادرا دیتا, اور پہلے بھی کچھ اس طرح کے کیسز سامنے آئے ہیں. نادرا کے ذریعے کو دھڑا دھڑ پیسے پوسے لے کے یہی سب تو ہو رہا ہوتا ہے, اور کیا ہو رہا تھا. نادرا کو اتنا پاک باز ادارہ تھوڑی ہے. حال ہی میں ایک قانون میں تبدیلی کی گئی تھی کہ فوج کا افسر بھی نادرا کا چیئرمین بن سکتا ہے, اور لیفٹنٹ جنرل منیر افسر کو چیئرمین نادرا لگا دیا. حاضر سروس لیفٹنٹ جنرل منیر اسلم کو چیئرمین نادرا لگا دیا گیا ہے. اور دہشت گردی کی روک تھام کے لیے ان کا ہونا اور افغانیوں کی پالیسی کی جو بھی نظر ثانی کی جا رہی ہے اس کے حوالے سے ان کا ہونا ضروری ہے. اور ایک اور بات میں ماضی میں نا کچھ عرصہ پہلے جنرل حاسم منیر صاحب کا بھی ڈیٹا لیک ہوا تھا جو پتہ نہیں سعودی عرب تک پہنچا تھا, تو وہ بھی نادرا سے ہی ہوا تھا. تو بہرحال یہ ہے, تو ان کی تعیناتی ہوئی. آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہے جی, اور افغانستان, الیکشن اور دہشت گردی, اور بہت بڑے بڑے فیصلے ہونے ہیں آج. کوئی بڑا آپریشن بھی لانچ ہو سکتا ہے. تو بہرحال انتظار رہے گا کہ اس کا اعلامیہ باقاعدہ طور پہ جاری ہو. تو یہ چیزیں ہیں. قاضی فائزی صاحب سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرل جو بل ہے اس پہ آج سماعت کرنے, کھلے عام سماعت ہے, اور ہم اس کو براہ راست دیکھیں گے, ٹی وی پہ براہ راست چلایا جائے گا. پیپلز پارٹی میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے بعد نا پیپلز پارٹی کی باری آنے والی ہے, کیونکہ وہ بھی اب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ذرا انہوں نے کہا ذرا ہم بھی تھوڑا مزاحمتی بیانیہ بنا کے دیکھیں. لگتا ہے بلاول صاحب کی دال گلی نہیں ہے, بلاول صاحب کا پتہ لگتا ہے کٹ گیا. رضا ربانی صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا نیا نظام لانے والی جو طاقتیں ہیں نا ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ آگ سے کھیل رہی ہیں. اور پھر انہوں نے کچھ
ایسی باتیں کی جو پیپلز پارٹی کی عام طور پر پریکٹس نہیں ہے، کم از کم ماضی میں نہیں ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے بعد نا اب پیپلز پارٹی کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونے والا ہے. اگر سافٹ ویئر کی جسے کہتے ہیں جو ایک رول ہے اس میں تنقید کا نہ ہونا ہے، تو میرا خیال ہے پیپلز پارٹی اس میرٹ پر اتر رہی ہے، سافٹ ویئر کے میرٹ پر، مجھے ایسا لگتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق آپ تھوڑا مجھے بتا دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.